हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। ठीक है, तकरीर का उन्वान है अल्लाह का शुक्र और सीरत रसूल। उन्वान क्या है बोलो? अल्लाह का जिसे अपनी जिंदगी में अल्लाह का शुक्र दाखिल करना है वो बैठे। मेरा उन्वान क्या है? अल्लाह का सीरत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह का शुक्र है ना। सीरत रसूल और अल्लाह का शुक्र। अच्छा, अब जरा गौर करें आप, शुक्र किस बात पर? भाई हल्का सा गूंज और कम कर सकते हो तो कर दे, माइक बहुत अच्छा है आपका। तवज्जो है कि नहीं है? तवज्जो है? किस बात का शुक्र? तो मैं कहता हूं पहला शुक्र इस बात का कि अल्लाह ने इंसान बना के पैदा किया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। भाई आप समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? क्या मुझे भी ऐसी नजरअंदाज कर दोगे? इंसान बना ये रास्ता जो है ना, इस रास्ते में जरा थोड़ा सा हो सके तो इस रास्ते को थोड़ी देर के लिए बंद कर दो। अगर किसी का रास्ता ना रुके तो ये, अगर कोई जाए तो आप उसे ना देखो, उसे जाने दो। रास्ता वैसे रोकना नहीं चाहिए। हुजूर ने फरमाया रास्ते में नमाज भी ना पढ़ो कि किसी को परेशानी ना हो जाए। तो लिहाजा इस बुनियाद पे कहता हूं अल्लाह का शुक्र। किस बात पर कि अल्लाह ने इंसान बनाया? अगर वो इंसान ना बनाता तो आप क्या कर लेते? भाई अगर 18,000 मखलूकात है, उसमें जब आपको बनाया, न तो हाथी बनाया, न घोड़ा बनाया, न जानवर बनाया, बल्कि अशरफुल मखलूकात बनाया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हल अता अलल इंसाने हीनुम मिनद दहर लम यकुन शैय्यन मज़कूरा। अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाता है इंसान पे ऐसा दौर गुजरा है कि वो कोई काबिल जिक्र शय न था। ये तो मेरे अल्लाह का करम हुआ कि उसने इंसान बना के हम लोगों को पैदा कर दिया। अगर वो इंसान बना के ना पैदा करता तो हम क्या करते? हजरत बायजीद बस्तामी का नाम सुने आपने? बायजीद बस्तामी, हजरत गरीब नवाज फरमाते हैं लोगों बायजीद बस्तामी का नाम तसव्वुफ के 10 मशाइख में बड़ा नाम बायजीद बस्तामी का है। फरमाते हैं गरीब नवाज सुनो, जब हम खौफ खुदा से रोते हैं ना तो हमारे आंसू निकलते हैं, मगर जब बायजीद रोते थे ना तो आंसू नहीं निकलते थे, उनकी आंखों से खून निकला करता था। बायजीद बस्तामी कौन है? उनकी वालिदा कहती है मेरा बेटा इतना बड़ा वली है, इतना बड़ा वली था कि वो जब पैदा हुआ तब नहीं पता चला, जब मेरे पेट में था मुझे तब भी एहसास था कि वो वली था। किसी ने पूछा कैसे? कहा जब मैं खाना खाने बैठती थी और लुकमे के बारे में पता नहीं होता था, लुकमा हलाल है या हराम है, तो मेरा बेटा अगर हराम लुकमा होता था ना तो मेरा बेटा मेरे पेट के अंदर लात मारने लगता था, लातें मारने लगता था, करवटें बदलने लगता था। बायजीद बस्तामी की जिक्र करना हूं, अल्लाह ने इंसान बनाया। सुनो, बायजीद बस्तामी गुजर के जाते, कुत्ता भौंकता है रोते। इमाम गजाली ने लिखा है जब कुत्ता भौंकता है तो बायजीद रोते हैं, जब कुत्ता भौंकता है तो बायजीद रोते हैं। लोगों ने पूछा हुजूर ये कुत्ता क्या कहता है आपसे जो आप रोने लगते? आप अल्लाह के वली, हमें तो बताइए। आपने फरमाया जब मैं इसके पास से गुजर के जाता हूं तो कुत्ता मुझे देखता है और कहता है ये बता बायजीद तेरी ऐसी कौन सी नेकी थी जो अल्लाह ने तुझे इंसान बना दिया, और मेरा ऐसा कौन सा गुनाह था जो मैं कुत्ता बना के पैदा किया गया। अल्लाह अकबर। इंसान बनाया, इंसान बना के अगर छोड़ देता तो इंसान और पत्थर जहन्नम का ईंधन। इंसान बनाने के बाद मुसलमान बना दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। यार ये सीटी बंद कर सकते हो भाई? क्या बगैर माइक के तकरीर करूं फिर? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सीटी बंद कर दो भाई, तवज्जो है कि नहीं? माइक आपका बहुत अच्छा है, मेरी आवाज ही खराब है। रोज लोग कहते हैं मेरी आवाज सुन के अच्छी आवाज नहीं है आपकी, आपका माइक बहुत अच्छा है, आपका तो रोज सुन के कहते होंगे बहुत अच्छा बजा है। तवज्जो है कि नहीं है? इंसान बना के अगर छोड़ देता तो इंसान और पत्थर जहन्नम का ईंधन। इंसान बनाने के बाद तुमने कोई दुआ तो नहीं मांगी मगर उसने मुसलमान बना दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मुसलमान बनाने के बाद आपने कोई आवेदन पत्र नहीं दाखिल किया, आपने कोई दुआ नहीं मांगी, मगर मुसलमान बनाने के बाद उस करीम का करम रुका नहीं। फिर आप सुने, आपने तो कोई दुआ नहीं मांगी मगर 12 नबियों ने दुआएं मांगी थी, या अल्लाह नबी न बना अपने हबीब को उम्मती बना दे। मेरी खुशकिस्मती मैं तेरा उम्मती, फजले रब्बुल उला और क्या चाहिए, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए। लोग कहते हैं खाली हाथ आए थे खाली हाथ जाएंगे, मैं कहता हूं मियां आप आए होंगे खाली हाथ और आप जाएंगे खाली हाथ। ना तो हम खाली हाथ आए थे और ना जाएंगे, क्योंकि जब हम आए थे तो नबी का दामन हाथ में था और जाएंगे तो नबी का दामन हाथ में होगा। नारे तकबीर,
नारे रिसालत अज़मत मुस्तफा सैयद सबाह हुसैन साहब क़िबला, नारे तकबीर, नारे रिसालत। काम होने दो, जोर दिल लगा के बोलो, सुभान अल्लाह, मुस्कुरा के बोलो। अल्लाह, यार सुभान अल्लाह। फिर तुम्हें किसे बनाया? अपना हबीब का उम्मती बना दिया। और यार उम्मती बनाने के बाद इस वक्त कितने फिरके हैं जो मेरे नबी के गद्दार हैं, मगर जब तुम्हें पैदा किया तो यार के गद्दारों में पैदा नहीं किया, बल्कि यार के वफादारों में पैदा किया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, बेशक हक है, बदतमीजों में पैदा नहीं किया, बेशक बेशक। उन लोगों में पैदा नहीं किया जो नबी पर ताना करे, बहुत अच्छा, उन लोगों में पैदा किया जो नबी के गुलाम है, नबी के गुलाम आशिक है। मगर इंसान शुक्र नहीं अदा करता। देखें आप, पूछा जाए भाई शुक्र क्यों नहीं अदा करते, तो कहते हैं भाई किस किस बात का शुक्र अदा करें, हमारे पास ऐसा है ही क्या। मैंने कहा वो लोग तो रुखसत हो गए जो शुक्र अदा करते थे। पहले के जमाने लोग थे, अल्लाह ने उन्हें बड़े अच्छे दिल दिए थे, बड़े अच्छे जहन दिए थे, बड़े अच्छे ईमान उन्हें दिए थे। आज के जमाने में एक साहब से मैंने पूछा क्या हाल है, तो कहने लगे बस मौलाना ठीक है, कट रही है, काट रहा हूं, अल्लाह का शुक्र है। मैं कहा ये कौन सा शुक्र हो गया कि कट रही है, काट रहा हूं, अल्लाह का शुक्र है। हुजूर फरमाते मोमिन जो है ना वो ये नहीं कहता ऐसा है वैसा है, ऐसा है वैसा है, चूहे किंतु परंतु। हुजूर फरमाते जब मोमिन से कोई पूछे तो वो यही कहता है हर हाल में अल्लाह का शुक्र है। उसे पता है मेरी हालत बदलने वाला मेरा परवरदिगार है, मैं दुनिया से इसकी शिकायत करूंगा तो इसका कोई फायदा नहीं होने वाला। सरकार गौसुल आजम फरमाते हैं कि इंसान की सबसे बड़ी परेशानी यह है कि वो अल्लाह के सामने से रोने से पहले कितनों के सामने रो लेता है, कितनों के सामने रो लेता है, बहुत अच्छा पैगाम। अल्लाह के सामने रोने से पहले। भाई अगर आपको थोड़ा डिस्टर्ब ना हो तो ये माइक थोड़ा ठीक करवा लूं। आपको लग रहा है माइक ठीक नहीं बोल रहा है ना, हल्का सा जरा ये माइक इसका मुंह इधर कर दो, ये जो डब्बे हैं इधर कर दो, और इनका डब्बे का मुंह उस तरफ कर दो, ये बोलने नहीं दे रहे। अब मैं क्या करूं, मैं कोई माइक मास्टर थोड़ी हूं। इतनी बार कह रहा हूं कि मेरी आवाज साफ जानी चाहिए, बस मुझे और कुछ नहीं चाहिए। आवाज आ रही है मेरी, आपको साफ आ रही है आवाज? कितने लोगों को आ रही है? हाथ उठा के बताएं। अब लग रहा है आवाज साफ हुई? हल्का सा भाई इसकी आवाज बढ़ा दो। अल्लाह ताला किंग भाई तुझे किंग ही रखे, तेरा माइक बहुत अच्छा रहे, परवरदिगार बरकत अता करे। बस मैं अपनी बात कर रहा हूं। देखिए आप पहले के जमाने के लोग थे शुक्र अदा करते थे, मेरी तरफ आप देखें, इस तरफ ना देखें। पहले के लोग थे जमाने में शुक्र अदा करते थे। आप देखें आज के जमाने में दुनिया की सारी चीजें मौजूद है, इंसान के पास लाइट है, इंसान ने तरक्की की। पहले लखनऊ अगर जाने के बारे में इंसान यहां से बिस्बा से सोचता तो वो यहां से जाएगा, पूरा दिन लगेगा, शाम को जाएगा। और पहले मियां कैसे बैलगाड़ियों से लोग सफर करते थे, घोड़े से सफर किया करते थे। मगर आज के जमाने में आप देखें बेहतरीन गाड़ियां हैं, बेहतरीन कारें हैं, बेहतरीन दुनिया की चीजें हैं, इसके बावजूद इंसान शुक्र नहीं अदा करता। मेरे ताया जान फरमाया करते थे अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह उनके गुनाहों को माफ करे, उनके दर्जात बुलंद करे। फरमाते बेटे पहले जमाने ऐसे भी गुजरे हैं, हमने देखे हैं कि ईद बकरीद पे गेहूं की रोटी खाने मिलती थी। ईद बकरीद पर गेहूं की रोटी खाने मिलती थी। कच्चे मकान, कच्ची दुकानें, लिबास पर लगा हुआ पैमर, टूटी हुई मस्जिदें, बगैर पत्थर, बगैर एसी और बगैर हीटर के मकान। वो बुजुर्ग अपना दूसरे से रुमाल मांग लिया करते थे, एक रुमाल मांग लिया करते थे, भाई अपना रुमाल दे दो, मैं जरा शादी में जा रहा हूं, तुम्हारा ये गमछा, तुम्हारा रुमाल बाद में वापस लाके दे दूंगा। कैसे लोग थे वो, एक दूसरे के जूते मांगा करते थे, यार अपने जूते दे दो, मैं जरा मैं जरा शादी में जा रहा हूं, मैं जरा मेहमान बनने के लिए जा रहा हूं, मुझे अपने जूते दे दो। कितने अच्छे लोग थे, अल्लाह उनकी कब्रों पर रहमत करे। मियां जरा गौर तो करें, भूखे रहते थे। 1930 में जब हिंदुस्तान में कहत पड़ा था, भूखमरी फैली थी, तो 50,000 लोग हिंदुस्तान के भूख से मर गए थे। मगर आज आप देखें, गौर करें जरा, वो लोग जिनके पास पंखे नहीं थे वो गर्मियों में जिंदगी गुजार गए। वो जो कब्रों में दफन है, अल्लाह उनकी कब्रों पर रहमतों और बरकतों की बारिश करे। अल्लाह उनकी कब्रों पे, वो मेरे दादा और आपके बाप, वो आपके दादा, वो आपके बुजुर्ग, इन्होंने बगैर लाइट की जिंदगी गुजारी, बगैर पंखे और बगैर एसी की जिंदगियां गुजारी। वो कैसे मियां कैसे चलते थे वो तपती हुई धूपों में, वो कैसे रहते थे पूरी दोपहरी बगैर लाइटों के गुजार दिया करते थे। आज हम एसीओ में लेटते हैं, पंखों में रहते हैं, मगर उनके दिल कितने अच्छे थे। उन मियां टूटी हुई मस्जिदों वालों से, उन कच्ची मकान वालों से जब कोई पूछता था क्या हाल है, तो वो इधर उधर की बात नहीं करते थे, कहते थे हर हाल में अल्लाह का शुक्र है। मगर आज घर में बोरियां रखी हुई है, आज यही तो मसला है, नाशुक्री है। गौसुल आजम इरशाद फरमाते, तुम क्या समझते हो दौलत कमा लोगे तो तुम
کامیاب ہو جاؤ گے. نہیں نہیں, اللہ نے دولت میں سکون نہیں رکھا ہے بلکہ شکر میں سکون رکھا ہے. تم شکر ادا کرو گے تو تمہاری نعمتیں بڑھیں گی. آپ ذرا غور کریں, آپ جب تک شکر نہیں ادا کریں گے, وہی مسئلہ الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر, تم بس کرتے رہے مال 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 یہاں تک کہ تم قبروں میں پہنچ گئے. شکر جو ہے وہ ضروری ہے. آج کے آدمی سے آپ دیکھیں شکر نہیں ادا کرتا. غوث الاعظم فرماتے غوث الاعظم فرماتے انسان کی بڑی پریشانی یہ ہے کہ وہ اللہ کے سامنے رونے سے پہلے کتنوں کے سامنے رو چکا ہوتا ہے. مطلب اس کا کیا ہے؟ مطلب یہ ہے, آپ نے دیکھا ہوگا جب ہمیں پریشانی آتی, اسے بتایا اسے بتایا, یہاں عزت خراب وہاں عزت خراب, اور آپ جس کے سامنے روئیں گے پھر آپ کبھی نظر نہیں اٹھا سکتے اس کے سامنے. مگر میرے غوث الاعظم فرماتے ہیں وہاں جا کے کیوں روتا ہے جہاں تیری عزت خراب ہو جاتی ہے. اگر رونا ہے تو اپنے رب کے سامنے رو جو تیری عزت بھی بڑھا دے گا اور تیرا کام بھی ختم پورا کر دے گا. زندہ باد زندہ باد, بے شک, سبحان اللہ سبحان تیرا اللہ, کام بھی بنا دے گا. بولو یار ذرا بولو سبحان یار. اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نہیں, ایسے بولیں گے, خود ہی بولیں گے, دل لگا کے بولیں. یار ذرا غور تو کریں. آج دیکھیں آپ اللہ کی شکایتیں لگاتے پھرتے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اور پھر حالات اور خراب ہوتے چلے جاتے ہیں اور خراب ہوتے چلے جاتے ہیں اور خراب. غوث الاعظم فرماتے اللہ کی شکایتیں لگانی ہے تو اس سے لگاؤ جو اللہ سے زیادہ مہربان ملے. اب مجھے بتاؤ, آپ اللہ سے کوئی زیادہ مہربان ہے تو پھر اللہ کی شکایت کیوں؟ آپ کو بتاؤں اللہ کی شکایت, گرمی بہت ہو رہی ہے, اللہ کی شکایت ہے. سردی بہت ہو رہی ہے, اللہ کی شکایت ہے. بارش بہت ہو رہی ہے, اللہ کی شکایت ہے. ہوا بہت تیز چل رہی ہے, اللہ کی شکایت ہے. ہوا نہیں چل رہی ہے, اللہ کی شکایت ہے. آپ پورے دن کہتے رہے گرمی بہت ہو رہی ہے, ہو جائے گی کچھ کم. آپ کہتے رہے سردی بہت ہو رہی ہے, کچھ کم ہوگی. اب تو ٹیلی فونوں پہ مزے لیتے ہیں لوگ. اور بتائیے, بات ختم ہو گئی, ٹیلی فون پہ کوئی ضرورت کی بات نہیں بچی. اور بتائیں, وہ کہہ رہے ہیں اور کیا بتائیں, گرمی بہت ہو رہی ہے. یار کیا ضرورت تھی یہ سب بدتمیزی کرنے کی؟ ہنسنے کی بات نہیں ہے یہ ہنسنے کی بات ہے کیا؟ گرمی نہیں ہو رہی ہے. ایک بار ایک صاحب نے کہا سید صاحب بارش بہت سردی بہت ہو رہی ہے. میں نے کہا سردی ہو تھوڑی رہی ہے, میرا رب روتے بدل بدل کے اپنے ہونے کا احساس کروا رہا ہے. اللہ اکبر. آپ ذرا غور تو کریں, آپ دیکھیں غوث الاعظم فرماتے ایک ایوریسٹ پر, غوث الاعظم فرماتے ایک جزیرے پر, ایک جو ہے وہ ایک جزیرے پر جو سمندر کے بیچ میں جزیرہ ہوتا ہے جو جسے آئی لینڈ کہتے ہیں, وہاں ایک اللہ کا ولی تھا, عبادت کرتا تھا. دھیان سے سننا, عبادت کرتا تھا, اتنا بڑا ولی تھا کہ زمین سے عرش دیکھ لیا کرتا تھا. مگر فرماتے ایک دن ایسا ہوا, بارش ہوئی نا, جب بارش ہوئی سمندر میں تو وہ کہنے لگا یا اللہ سمندر میں تو ویسے ہی بتیرا پانی ہے, یہاں بارش کی تو کوئی ضرورت نہیں. اللہ نے فرمایا تو کون ہوتا ہے مجھے مشورہ دینے والا؟ اللہ نے فرمایا آج کے بعد تو میرا ولی نہیں ہے بلکہ میں نے تجھے مردود بنا دیا. آج کے بعد تو مردود بن گیا. تیرے غوث الاعظم فرماتے تمہارے پاس کون سی ولایت ہے جو اللہ کی شکایتیں لگاتے پھرتے ہو؟ دیکھ تیری پوری زندگی میں یہ کہتے رہو. میاں ایک مرتبہ مدینے میں ہوا بہت تیز چل رہی تھی, کپڑے اڑنے لگے. ایک صحابی نے کہا ہوا بہت تیز چل رہی ہے. حضور نے فرمایا خاموش, ہوا چل تھوڑی رہی ہے, اسے میرا پروردگار چلا رہا ہے. ہوا چل نہیں رہی ہے, اسے میرا رب چلا رہا ہے. آج کے بعد چھوٹی چھوٹی چیزیں, میرا کام نہیں چل رہا ہے, 1000 آدمی سے کہہ دو گے تو کام چل جائے گا؟ بولو چل جائے گا. میری بہت پریشانی ہے, مصیبت ہے, تکلیف ہے, میں پریشان ہوں, میں یہ ہوں, میں وہ ہو گیا. واصف علی واصف فرماتے ہیں چاہے تو کتنا بھی پریشان ہو اسی وقت شکر شروع کر دے, آدھی پریشانی تو اسی دن دور ہو جاتی ہے جس دن بندہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. آدھی پریشانی, اللہ کا شکر ادا کرو, اس کی نعمتوں کو گنو اور شکر ادا کرو, اللہ کی ناشکری مت کرو. واصف علی واصف فرماتے چاہے حالات کیسے بھی ہو, شکر ہر حال میں شکوے سے بہتر ہے. شکر ہر حال میں شکوے سے بہتر ہے. اور رونے والا روتا ہی رہتا ہے, اسے کبھی منزل نہیں ملتی, اور مسکرانے والا مسکراتا رہتا ہے, اللہ اسے منزلیں عطا کرتا ہے. مسکرانے والا کبھی کسی سے اپنے رب کی شکایتیں نہیں کرتا, وہ یہ نہیں کہتا مجھے یہ ہو گیا. اب ایک صاحب سے میں نے کہا شکر ادا کرو, کہنے لگے میرے پاس کیا ہے جو شکر ادا کروں؟ میں نے کہا لو ایک حدیث سن لو. اللہ کے رسول فرماتے ایک عابد تھا, اور وہ عابد نے 400 سال تک عبادت کی. کیسے عبادت کی؟ دن میں روزہ رکھتا تھا, رات کو دن میں روزہ رکھتا تھا پورے رات, اور رات کو پوری رات نماز پڑھا کرتا تھا. اس نے 400 سال عبادت کی پہاڑ پر بیٹھ کر. اللہ کے رسول فرماتے جب وہ مرنے لگا نا تو اس نے دعا مانگی یا اللہ موت بھی سجدے میں دے دے. جب تو نے زندگی دی ہے اور 400 سال کی عبادت کا موقع بھی دے دیا تو پھر سجدے میں موت بھی دے دے. حضور فرماتے اللہ نے قبول کر لیا, سجدے میں مرا.
اور مرنے کے بعد جب وہ رب کی بارگاہ میں پہنچا تو اللہ نے فرمایا فرشتوں میں نے اسے اپنی فضل سے بخش دیا, اپنی رحمت سے. تو کہنے لگا مولا تو اپنی رحمت سے بخشے گا مجھے, یہ بتا پھر میری عبادت کا کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا میں نے اپنے فضل سے بخشا, اپنی رحمت سے بخشا. وہ کہنے لگا مولا پھر میری عبادت کا کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا میں نے اپنے فضل سے بخشا. وہ تیسری بار بھی بول گیا. اس کا مطلب اس کے دل میں اپنی عبادت والی بات آ گئی. اس نے کہا یا اللہ تو اپنی رحمت سے بخش رہا ہے, حالانکہ میں نے پورے دن روزے رکھ کے راتوں کو عبادت کی ہے, میری عبادت کا کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ نے فرمایا فرشتوں بڑی عبادت کرتا ہے. آج کچھ لوگ نماز پڑھ کے پوری زندگی ہو گئی, 25 سال سے نماز پڑھ رہے ہیں, مگر ابھی تک بیوی سے بات کرنے کا طریقہ نہیں سیکھے, ابھی تک بچوں سے بات کرنے کا طریقہ نہیں سیکھے. بیچارے نماز پڑھ کے اور لوگوں کو بے نمازیوں کو جہنمی سمجھتے ہیں. یہ تو کچھ ہے ہی نہیں, یہ تو پڑھتے نہیں, میں جاؤں گا. یار جو دوسروں کی جنت میں شک کرے اس کی خود کی جنت میں شک ہوتا ہے. سمجھ میں آ رہی نہیں آ رہی؟ مومن نماز جو ہے نا کسی کو بد اخلاق نہیں بناتی. مجھے بتاؤ نماز بد اخلاق بنائے گی؟ مجھے بتاؤ ذرا, اگر کوئی 5 بار عطر والے کی دکان میں جائے تو اس کے اندر خوشبو آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ بولو آئے گی کہ نہیں آئے گی؟ اور جو 5 بار اللہ کو رحیم کہہ رہا ہے, کریم کہہ رہا ہے, اس کے دل میں رحم پیدا کیوں نہیں ہو رہا؟ بتاؤ مجھے. امام غزالی کہتے ہیں کہ جب یہ بتا شہد میں ایک مزہ ہے, امرود میں ایک مزہ ہے, جب سیب میں ایک مزہ ہے, جب انار میں ایک مزہ ہے, تو جس نے ساری دنیا پیدا کی ہے اس اللہ کے نام میں مزہ نہیں ہے, تجھے مزہ کیوں نہیں آتا؟ یہ بتا جب رسگلے میں مزہ ہے, جب یہ بتا ربڑی میں تجھے مزہ آتا ہے, تو تجھے رحیم نام میں مزہ کیوں نہیں آتا؟ تجھے کریم نام میں مزہ کیوں نہیں آتا؟ تجھے رحمان نام میں مزہ کیوں نہیں آتا؟ مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ تسبیح پھری پر دل نہیں ہو پھریاں, تسبیح پھری پر دل نہیں ہو پھریاں. داتا باؤ کہتے تسبیح پھر گئی پر دل نہیں پھرا, تسبیح پھری پر دل نہیں ہو پھریاں. کی لینا تسبیح پڑھ کے ہوں, کبھی سربہ سجدہ جو میں ہوا کہیں تو زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے صنم آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں؟ دل اپنا پرانا پاپی تھا, صدیوں میں نمازی بن نہ سکا. میرے نبی تقریر فرما رہے ممبر سے, اللہ کے رسول اپنے ممبر سے تقریر کر رہے, آپ کے بالکل ممبر کے سامنے آپ کی بیٹی کا گھر ہے, آپ کی بیٹی کے گھر سے آپ کا نواسے امام حسن نکل کے آتے ہیں. امام حسن آئے, حضور نے, امام غزالی کہتے ہیں حضور نے اٹھایا, اٹھانے کے بعد تقریر روکی, اٹھایا گود میں لیا, اپنے زانو پہ بٹھالا, پھر تقریر کی. یہ نہیں کہ 200-250 لوگ نہیں بیٹھے ہوتے تھے وہاں 10,000 لوگ تقریر سنتے تھے حضور کی, 10,000. میرے نبی پاک تقریر فرما رہے, میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تقریر فرما رہے, بیٹا آ گیا, نواسا, حضور نے تقریر روک دی, پھر اٹھا کے پھر اٹھا. 3 دن ایسے کیا. کتنے دن کیا؟ 3 دن. تو ایک صحابی نے کہا حضور مجھے تو میرے آقا کریم, میں تو اپنے بچے سے ایسے پیار نہیں کرتا جیسے آپ کرتے. آپ نے فرمایا میں کیا کروں جو تیرے دل میں اللہ نے رحم پیدا نہیں کیا, میں کیا کروں؟ اس کا مطلب یہ نمازی اگر اپنے بچوں سے پیار نہیں کرتا تو اس کی نماز کچھ نماز نہیں ہے. اگر وہ اپنی بیوی سے اگر بیوی پہ ظلم کرتا ہے تو وہ کچھ نماز نہیں ہے اس کی. ذرا غور کریں, میاں نمازی تو وہ تھے. بھائی عزیز بستامی نماز پڑھ رہے ہیں, بولو سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. بھائی عزیز بستامی نماز پڑھ رہے ہیں, نماز پڑھتے توجہ چاہتا ہوں آپ ذرا اس میں توجہ چاہتا ہوں, آپ بڑی مہربانی توجہ چاہتا ہوں. بھائی عزیز بستامی نماز پڑھ رہے ہیں, نماز پڑھتے برابر سے رونے کی آواز آ رہی ہے. برابر میں یہودی کا گھر ہے, ایک غیر مسلم کا گھر ہے. آپ کو رونے کی آواز آئی, کوئی بچہ رو رہا تھا, چیخ کے آپ پوری رات نماز پڑھتے رہے. صبح کو گئے, کہنے لگے یہ بچہ کیوں روتا تھا؟ اندر سے عورت کی آواز آئی. بات یہ ہے حضور میرے گھر میرا شوہر جو سفر پہ گیا, جتنا وہ پیسہ دے کے گیا تھا وہ سب ختم ہو گیا, اور جب اس نے آنے کے کہا تھا اپنے وقت سے وہ آگے بڑھ گیا اور آیا نہیں, لہذا میرا بچہ بھوکا ہے, اور رات میں میرے گھر میں چراغ جلانے کے لیے بھی تیل نہیں تھا, مجھے دودھ نہیں اترتا تھا تو میرا بچہ روتا تھا. اتنا سنا تھا بھائی عزیز بستامی رونے لگے اور سسکیاں لے کے بازار گئے, بہت سا سامان لاد کے لائے اور اس کے گھر میں پہنچا دیا. اس کا آدمی کئی ہفتے کے بعد آیا, اپنی بیوی سے آ کے بولا مجھے معاف کرنا, تجھے بڑے بھفاکے پڑے ہوں گے, بڑی بھوک لگی ہوگی, میرا بچہ بڑا پریشان رہا ہوگا, میں دیر سے آیا. اس نے کہا فاقہ تو 1 دن ہوا تھا, مگر سن, جس کے گھر میں مسلمان, جس کے پڑوس میں مسلمان رہتا ہو وہ کبھی بھوکا نہیں رہ سکتا. کا کیا مطلب کہ تیرا بچہ 1 دن رویا تھا, بھائی عزیز بستامی نے اتنا لا کے دے دیا ہے کہ کئی ہفتوں تک چلتا رہے گا. آج تو ہم اپنے پڑوسیوں سے پیار نہیں کرتے, بھائی سے پیار نہیں کرتا, آج دلوں سے نفرتیں ہیں دلوں میں. مسلمان ایک دوسرے سے نفرت کرتے ہیں, مگر اس واقعے پہ دھیان دے. وہ آدمی آتا ہے, آ کر کے کہتا ہے بھائی عزیز تیرا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اگر تو نہ ہوتا تو میری بیوی بچے بہت زیادہ بھوکے رہتے, فاقے کرتے. بھائی عزیز نے فرمایا میرا شکریہ ادا نہ کرو میرے پڑوسی, بلکہ مجھے معاف کر دو. اس نے کہا کیوں؟ کہا اس وجہ سے کہ تیرا
میرا بچہ ایک رات پوری رات روتا رہا اور میں پوری رات نماز میں رہا، کہیں ایسا نہ ہو میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے کہ بایزید میرا بندہ ایک برابر میں بچہ روتا رہا تھا، تو نماز پڑھتا رہا تھا، لہٰذا ایسا کر میرے بھائی مجھے معاف کر دے، میرے ہوتے ہوئے تیرا بچہ ایک رات رویا ہے۔ اللہ اکبر۔ وہ یہودی بولا میں نے آپ کے نبی کو تو نہیں دیکھا ہے مگر آپ کے اخلاق دیکھ کے کہتا ہوں مجھے کلمہ پڑھاؤ۔ جب تمہارے اخلاق اتنے بلند ہیں تو پھر تمہارے نبی کے اخلاق کا عالم کیا ہوگا؟ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔